بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ ہم نے جو پچھلا ٹاپک ڈسکس کیا تھا وہ تھا دا ڈیوائن سورس آف لینگویج، اور آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے دا نیچرل ساؤنڈ سورس۔ یہ سورس ہمیں بتاتا ہے کہ انسان نے کس طرح سے جو نیچرل سورسز تھے ساؤنڈ کے، ان سے کس طرح انسان نے لینگویج کو اڈیپٹ کیا یا لینگویج کو پک کیا۔ Women must observe the sounds of other creatures around them and tried to use that particular sound for a thing associated with that sound۔ یہ تھیوری ہمیں بتانا چاہ رہی ہے کہ انسان کے گرد جو نیچرل سورسز تھے ساؤنڈ پیدا کرنے کے، انسان نے ان سے ساؤنڈ پک کی اور جو چیزیں ان کو پروڈیوس کر رہی تھیں، پیدا کر رہی تھیں، ان کے ساتھ ان کا ایک تعلق بنا دیا، ان کے ساتھ ایسوسیٹ کر دیا۔ مطلب جو چیزیں ان کو ان آوازوں کو پیدا کر رہی تھیں۔ فار ایگزامپل کا کو آر ساؤنڈز آف برڈز۔ مثال کے طور پر کوے جو ہیں وہ کا کرتے ہیں اور کوئل کو کرتی ہے۔ اب مثال کے طور پر کوا جو ہے یہ کا کرتا ہے، تو انسانوں نے اس کا نام جو ہے وہ کوا رکھ دیا یا پھر انگلش میں کرو رکھ دیا۔ اس کے علاوہ کوئل جو ہوتی ہے وہ کو کرتی ہے، اور انسانوں نے جب اس کی آواز سنی تو اس کا نام کوئل رکھ دیا۔ اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری ایسی چیزیں ہیں جن کے نام ان کی آواز کی بنیاد پہ رکھے ہوئے ہیں۔ In addition to such sounds, English have splash, bang, boom, rattle, etc۔ اگر انگلش میں دیکھا جائے تو اس میں بھی کافی ساری ایسی آوازیں ہیں۔ مثال کے طور پر سپلیش ہے، بینگ، بوم اور ریٹل ہے جیسے۔ Many languages have such words which sounds similar to natural sounds and these are called onomatopoeic sounds۔ مطلب بہت زیادہ ایسی لینگویجز ہیں جن میں کافی ساری ایسی ساؤنڈز ہیں جو نیچرل ساؤنڈ سے ریلیٹڈ ہیں، تو ایسی ساؤنڈز کو انوماٹوپوئک ساؤنڈز کہا جاتا ہے۔ This theory also claims that the sounds of human emotions such as anger and joy, e.g. ouch, ah, wow, could be the source of language۔ یہ تھیوری جو ہے یہ اس بات کا بھی کلیم کرتی ہے کہ انسان کے جو ایموشنز ہیں، جیسے غصے یا خوشی میں انسان بولتا ہے آؤچ، آ یا واؤ جیسے ایموشنز ہیں، یہ بھی اس کے سورسز ہو سکتے ہیں لینگویج کے۔ اب اس کے بعد ہمارے پاس کچھ کنٹراڈکشنز آ جاتی ہیں جس کی بنیاد پہ یہ جو تھیوری ہے یہ مزید سروائیو نہیں کر سکتی۔ The sounds of pain, anger, happiness and such expressions are produced with sudden intaking breath which is opposite to ordinary speech۔ اب اس کی کنٹراڈکشنز میں وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جب ہم لوگ کوئی ایکسپریشنز دیتے ہیں جیسے آ، واؤ یا آؤچ بولتے ہیں تو ہم لوگ جو ہے وہ سانس کو انٹیک کرتے ہیں، بریدھ کو انٹیک کرتے ہیں، اپنے اندر لے جاتے ہیں پھیپھڑوں کے، اور بریدھ جو ہے اس کو سانس جو ہے اس کو انٹیک کرنا یہ آرڈنری سپیچ کے اپوزٹ ہے، اس کے مخالف جاتا ہے۔ Normally we speak with breath exhaled, moreover such sounds have not ability to create a full meaningful speech۔ نارمل حالات میں جب ہم لوگ بولتے ہیں تو اپنی سانس جو ہے اس کو ایگزیل کرتے ہیں، باہر نکالتے ہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ساؤنڈز ہیں، ایکسپریشنز ہیں، ان کے دوران ہم لوگ سانس کو انٹیک کرتے ہیں، تو یہ تو آرڈنری جو ہے اسپیچ اس کے خلاف ہے، اس لیے یہ جو ہے ایموشنز جو ہیں یہ ایک میننگ فل اسپیچ بنانے کے قابل نہیں ہیں، اس لیے یہ جو تھیوری ہے یہ مطلب مزید سروائیو نہیں کر سکتی۔ اب اس کے بارے میں میری جو ذاتی رائے ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ ایکسپریشنز دیتے ہوئے بھی ہماری جو برید ہے، سانس ہے، اس کو ایگزیل کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم لوگ کچھ مزید تھیوریز ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور اسے گھنٹی کا جو ساتھ میں بٹن ہے وہ بھی پلیز دبا دیجیے گا تاکہ ہماری جو نیکسٹ ویڈیوز ہیں وہ بھی آپ تک پہنچتی رہیں۔
ہماری نیکسٹ ویڈیو آنے تک اللہ نگہبان۔